जिन्होंने दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना था, फिफ्थ जनरेशन के ट्रेन शुदा लोग आपको दिए गए थे पैराशूटर के जरिए उतरवाने के लिए। भाई साहब आप लोगों को सहाफी नहीं मिले, बुरा भला कहना मैं हूं ना, कहें लिफाफा कहें मेरे जैसे अफराद को, और आप हमें नजरिया सिखाते हैं, मत करें। वो आप पॉलिटिकल वर्कर हैं, कुछ शर्म कीजिए, कोई हया कीजिए। मुझे पता है कि आप किसकी मिन्नतें करके वज़ीर आला बने, और मुझे ये नहीं पता कि किसकी मिन्नतें करके आप किसको कहाँ मिलते हैं। खुदा की कसम से टाइम आप चूज करें, वक्त आप बताएं, मैं हाजिर हूँ सर, उठा लीजिए। आपके बानी तहरीक इंसाफ जब वजीर आजम हुए थे तो पहला एंकर जिसको पुल आउट किया था वो मैं था सर। हुकूमत ने कल का जलसा कामयाब करवाया, अली अमीन गंडापुर साहब ने अपनी तकरीर से उसको नाकाम करवा दिया। हफ्ते की रात को 11:30 बजे मैंने तय कर लिया कि ये बड़ा अच्छा शो होगा। नहीं, जलसे से पहले ही आपने तय कर लिया? हफ्ते के दिन 11:30 बजे। कैसे और क्यों? इस तरह किया कि भाई साहब हमें खाने में बैठे हुए थे, हमारे एक दोस्त जो हैं वो सीनियर ब्यूरोक्रेट रहे हैं, वो रावलपिंडी से आए हुए थे, वहाँ एक हाउसिंग सोसाइटी में रहते हैं जो एक्सप्रेस वे में आती है। वो रुकना चाह रहे थे, उनका बड़े दिनों बाद मिले थे, तो उन्होंने कहा मैं 1 मिनट यार चेक कर लूँ। तो उन्होंने मकामी इंतज़ामिया के और पुलिस के बड़े लोगों से बात की। उन्होंने कहा यार कुछ देर को बैठ जाऊँ, बड़े अरसे बाद बहुत पुराने दोस्तों से मुलाकात हुई है। मैंने कहा जी 11:30 से पहले निकल जाएं, हम तमाम रास्तों को सील कर रहे हैं। तो मैंने उस पैनिक से ही अंदाजा लगा लिया कि ये एक अहमकाना बात है कि जब आपने अपने दोस्त की पैनिक से। नहीं, मेरे दोस्त की तो पैनिक नहीं थी, उनको वो बैठना चाह रहे थे, हम इस्लामाबाद में हैं, वो चाह रहे थे। मकामी इंतजामिया का पैनिक था ना, उनका तो पैनिक नहीं था दोस्त का। दोस्त ने तो चेक करने के लिए कि मैं अपने घर वापस भी पहुंच जाऊंगा या नहीं। आप देखना, आप कह रहे हैं कि जलसे से पहले इंतजामिया पैनिक हो चुकी थी। यस, दिस शोज के आप एक बड़ी बात सीधी सादी करनी चाहिए। जब आपने इजाजत दे दी तो आपको 29 मकामात पर हफ्ते की रात 11:30 बजे से जो है वो कंटेनर्स लगाने की क्या जरूरत है? तो खाली पड़े तुमने कहा रख दो। नहीं, ऐसा नहीं होता। उससे आप यानी मैसेज ये देते हैं इस्लामाबाद को कि ये एक बसीज टाउन है। यूं लग रहा है हम उस कोलंबो में हैं जहां पे तमिलनाडु वो अपना तमिल और सिन्हाली एक सिविल वॉर जारी है। और असद चौधरी बताते हैं कुछ पैसे भी लगे इन कंटेनरों को लगाने में। जाहिर है वो एक हमारे ही रिपोर्टर ने 5 करोड़ नासिर, उन्होंने 5 करोड़ और 92 लाख 92। अब बात यह है कि यार 6 करोड़ आप लगा रहे हैं, हम 25 करोड़ का मुल्क है, न्यूक्लियर पावर है। अल्लाह मेरे मुंह में खाक, ये तो पाकिस्तान की एक पॉलिटिकल सियासी जमात आ रही है यार। आप क्या लोगों को पैगाम दे रहे हैं कि वी आर सो वल्नरेबल कि कोई भी घुस सकता है? भाई आखिर आए थे ना 25 मई को भी, याद नहीं है? हुकूमत राना सनाउल्लाह साहब वजीर दाखिला थे, तो क्या हो गया था? मैं अभी भी बात ये है कि क्यों पैनिक क्यों थी इंतजामिया और हुकूमत? बस ये कि जी बहुत बड़ा जलसा हो जाएगा। देखिए तो हो मेरे गया। प्यारे भाई, एक सीधी सी बात है, अभी तक जितने पीटीआई के भी जलसे हुए उनमें से 90% का करीब से मुशाहिदा करने के बावजूद मैं ये कहता हूं कि अगर आज तक पाकिस्तान की तारीख में सबसे लंबा और तादाद के एतबार से इस्तकबाल हुआ है तो वो 10 अप्रैल 1986 मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का हुआ है, जब वो आई थी लंदन से, लाहौर पहुंची थी। अब आप ये देखिए कि कैसे हो सकता है कि एक चीफ मिनिस्टर है खैबर पख्तूनख्वा के, वो आगे वो लगा रहे हैं वो करेने और ये और वो फलाना बाग, हाँ? वो पूरी मशीनरी समेत आ रहे हैं, 7 MPs हैं बाबा उनके। अगर वो लेट से के 5-5 हजार बंदा भी लाएं, फिर कनेक्टिविटी दूसरी देखो कि अब हरिपुर से यहाँ पहुंचने में कितनी देर लगेगी? 45 मिनट। मरी से यहाँ, अच्छा जी आपने गाड़ियां बंद कर दी, तो ये मोटरसाइकिल है, बाइकिया, पैदल। मैंने लोगों को सर नस्ट यूनिवर्सिटी से 12-13 किलोमीटर बनते हैं जलसा करते पैदल जाते देखा है। जिसने जाना है वो जाएगा। अच्छा, एक बात ये। दूसरी बात ये है कि सच्ची बात है कि जब आप 7 बजे 22 अगस्त को खुलवाते हैं जेल और आजम सवाती से मुलाकात करवाते हैं, तो मैं अगर तहरीक इंसाफ का हामी हूं तो मुझे पैगाम ये मिला है कि जी गलबात शुरू हो गई। हम गलबात ये शुरू हो गई है कि आप कहते हैं कि जी उन्हें कहें कि ये आज वाला जलसा कैंसिल कर लें और ये 41 पॉइंट पर मबनी।
ایک نیا ہم دے رہے ہیں آپ ایس او پیز، اس کے مطابق فلاں ڈیٹ کو جلسہ تو اس کا مطلب ہے جی ایسو اب فرض کریں کہ اگر کوئی شخص تھوڑا بہت متزلزل تھا، ارے یار فیض امیر پکڑے گئے وہی کتنے اینوں میں، وہ اگر نہیں ہے تو گفتگو شروع ہے. دس از رانگ میسجنگ. دے ڈونٹ نو پالیٹکس ایٹ آل. نہیں، پرانی جماعتیں ہیں کون؟ نون لیگ والے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈڈ ناٹ نو پالیٹکس. آپ یہ کتنی سیٹیں ملی تھیں 2002 کے الیکشن میں؟ اس وقت تو آمریت تھی نا یار. کمپیریزن تو ٹھیک کیجئے نا. اچھا جب تک تھانے دار ساتھ نہ ملا ہو جی یہ جماعت آگے نہیں بڑھتی ہے. آگے بات کریں. میں یہ نون لیگ پہ الزام نہیں لگا رہا. میں کہہ رہا ہوں میں کہتا ہوں آپ کہ نے ان کی 35 سالہ سیاست کو اجارتا ایسی تاجی پھیر چل گئی کہہ کے. ارے یہی پولیٹیکل سٹرگل ہے ان کا. نواز شریف تھے نا لاہور میں 1986 میں، یہی چیف منسٹر تھے نا. ان دنوں کیوں نہیں لگے تھے کنٹینر؟ کمال کر رہے ہو یار. تو اب بھی تو وہی جماعت ہے نا جو ارے اس وقت باقاعدہ بلکہ یہ الزام لگایا جا رہا تھا کہ نواز شریف صاحب اندر مل گئے ہیں، بلکہ پیسے بھی لگائے ہیں، جہانگیر بدر کو دیے ہیں، اللہ معاف کرے وہ مرحوم کو کہ جی انہیں بلکہ کوئی کہتا تھا 7 لاکھ، کوئی کہتا تھا 70 لاکھ جی ارینجمنٹ کے لیے بھی کہ ساڈا بھی حصہ پاؤ. یہ تو باتیں ہو رہی. تو وہ بہادر نواز شریف جو بے نظیر کے استقبال کے لیے اس نے کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی، تو یہ بہادر شہباز شریف جس نے کنٹینروں کا شہر بنا دیا. کنٹینروں کا شہر بنا دیا 29 مقامات پہ. اب یہ اٹسیلف یار یہ کیا فرق پڑ جاتا ہے بھائی؟ 2 کروڑ بندہ بیٹھ جائے. پھر آپ کا یہ خیال تھا کہ وہ کہیں گے کہ آؤ جی چلیں اسلام آباد کی طرف. یہی ڈر ہوتا ہوگا نا یا کچھ اور تھا؟ یہ ہو سکتا تھا کہ اسلام آباد اگر آ جاتے تو ایک تو میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے اسی دن کا یہ فیصلہ کر دیا جس دن آپ نے جیل کا پھاٹک کھولا اعظم سواتی کے لیے کہ جاؤ یار قائد کو مناؤ. مان گئے قائد. کیوں کہ کچھ علماء کرام آ رہے ہیں، ہم ریڈ زون میں آ گئے تو ان کا ہم کچھ نہیں کر سکیں گے، تو پلیز ایسا نہ ہونا کہ آ کر ان کے کارکن. اسی دن آپ نے ایک تحریک انصاف کے آدمی کو میسج دیا. میسجنگ پالیٹکس میں امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ جی کل بات شروع ہو گئی بات. اچھا اب کل جب وہ آ گئے آن شان سے کرینوں کے ساتھ، اس کے بعد 7 بجتے ہیں تو آپ پورے جتنے ٹی وی نیٹ ورکس ہیں، کل بہت عرصے کے بعد میں نے 5:30 بجے سے اپنے ہاتھ میں ریموٹ پکڑا، کمرے میں اکیلا تھا، میں تمام ٹی وی دیکھ رہا تھا رات 12 بجے تک. اس کے بعد باقاعدہ رپورٹرز کی طرح بیپرز دے رہے ہیں سینئر پولیس آفیسرز. ہاں اب قانون اپنا راستہ لے گا. وہ لے گا نا. پنجابی کا محاورہ ہے مارے کو ڈرایا چنگا ہوندا ہے. تو انہوں نے ڈرایا ہے نا. ڈرایا نہیں نا، تو ایف آئی آر کر دیں ڈر مک جانا سی. تو انہوں نے صرف ڈرایا ہے کہ نیکسٹ ٹائم ایسا کرو گے تو آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. سر نیکسٹ ٹائم میں آپ کو بتاؤں وہ این او سی بھی نہیں لیں گے ان سے. میں یہ کہہ رہا ہوں ٹیلی ویژن پہ رکھ لینا میری یہ کلپ. او بابا چیف منسٹر چل رہا ہے وہاں پہ، ان کے ساتھ پوری لاؤ لشکر ہے، مشینری ہے، جو بھی رستے میں آئے گا کٹ جائے گا، ٹک ٹک کر کے کنٹینر فارغ. نہیں اٹک دریا کراس کرتے ہی پنجاب شروع ہو جاتا ہے. او بھائی صاحب پنجاب پہلے بھی شروع ہوا تھا نا. پرویز خٹک اور چودھری نثار قریب ترین دوست تھے ایچ این کالج میں. چودھری صاحب کو گاڑی میں بٹھا کر انگریزی فلم دکھانے، ساتھ میں کبھی کبھار بانی تحریک بھی ہو جاتے تھے. کون لے کر جاتا تھا؟ پرویز خٹک. وہی چودھری نثار وزیر داخلہ ہیں اور پرویز خٹک انہی کی طرح لاؤ لشکر سمیت آ رہے ہیں. تو مستقل آنسو گیس ہو رہی تھی نا جب ادھر بنی گالا میں وہ ڈانٹ بیٹھکاں ہو رہی ہیں سب. یاد ہے نا؟ پش اپس ہو رہے تھے. یاد آ گیا یا نہیں؟ تو یہاں پہ اب چودھری نثار بھی کوئی نہیں ہے نا. تو ان کے پاس ہے کون؟ محسن نقوی صاحب چیئرمین پی سی بی جو ہیں، وہ پاکستان مسلم لیگ کے ممبر ہیں سینٹرل کمیٹی کے. آپ ایک بات کریں نا، آپ کبھی مسلم لیگ نون کی بات کرتے ہیں، کبھی گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں. تو Let's talk about the government. who is the prime minister? آپ نے انتظامیہ کی بات Who is the prime minister? شہباز شریف صاحب. Who is the interior minister? محسن نقوی صاحب. Which party he comes from? نہیں آپ میں نہیں, which party he represents? آپ کابینہ کی پروسیڈنگ کو سمجھتے ہیں؟ وزیر داخلہ جواب دے پرائم منسٹر آف پاکستان کو. اچھا خیر ماشاءاللہ. یعنی شہباز صاحب سے پوچھ لو کہ وہ کیا محسوس بطور چیئرمین پی سی بی بھی وہ جواب دے ہیں شہباز شریف کو. وہ تو میرا خیال ہے پریزیڈنٹ اس کا چیف وہ ہوتا ہے. چیف پرائم منسٹر میرا خیال ہے کہ اچھا پریزیڈنٹ. چلے جی بہرحال جو بھی ہے میں صرف یہ کہہ رہا ہوں وزیر داخلہ جواب دے ہے سر انتظامیہ. یار پلیز
میں اگر آپ یہ چاہتے ہیں، میں محسن نقوی صاحب کی میرے ساتھ ان کے جی ذاتی سلام نامہ بہت اچھی رہی ہے، پلیز ڈونٹ گیٹ می رانگ. میں نہیں رہا لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک چیز ہوتی ہے ایڈمنسٹریشن کا روب ہوتا ہے. کل وہ ہوا میں اڑ گیا، تو بڑکے لگانے سے آئندہ گریز کریں اور تحریک انصاف سے کریں کہ جناب جب آپ کا جی چاہے صرف اطلاع کر دیا کیجئے کہ آج ہم نے آنا ہے، بس، اور آگے جلسہ کیجیے. اور آگے جلسہ کیجیے. دیٹس اٹ. اب جلسے پہ آتے ہیں. جی آ جائیے. کیسا لگا جلسہ آپ کو؟ بہت کامیاب جلسہ تھا. تقاریر کیسی تھی؟ میں جلسے سے کامیاب- میسجنگ کیا گئی؟ لیکن یہی ہوتا نا Message کہ وٹ واز دا یہ- امپیکٹ، وٹ واز دا میسج. بات یہ ہے کہ حکومت نے کل کا جلسہ کامیاب کروایا. حکومت نے کل کا جلسہ کامیاب کروایا. علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنی تقریر سے اس کو ناکام کروا دیا. آئی اگری وتھ یو. ون لائنر جی. وہ سارا شو، مطلب میں نے بتایا میں کل گیا، ندیم قریشی ملتان سے آئے ہوئے تھے، تو میں، آپ یقین کریں، نس سے لوگ ہی لوگ تھے، اور جلسہ گاہ تک کو 10-12 کلومیٹر بنتے ہیں، لوگ ہی لوگ تھے. اچھا کے پی کے لوگ تو آئے نا بعد میں کو 8:30، تو یہ خیبر پختونخوا، سوری، 8، 8:15، 8:30 بجے علی امین گنڈا پور صاحب پہنچے گا. وہ کرینوں سے کنٹینر ہٹا رہے تھے، پھر وہ بتا رہے تھے کہ یہ لاؤ لشکر میں لا رہا ہوں، یہ خیبر پختونخوا کو میں لیڈ کر رہا ہوں، یہ امپیکٹ میسج جانا چاہیے تاکہ پنجاب اور باقی پاکستان سے آئے لوگ ہمارا انتظار کریں. امپیکٹ، وہ امپریشن انہیں بنانے میں کامیاب رہے. لیکن اس جلسہ گاہ میں جب میں واپس آیا ہوں، یقین جانیے، جو محاورتاً میں نہیں کہہ رہا، ہزاروں کو کہوں گا تو زیادتی ہوگی، وہ لاکھ کا مجمع تھا، لاکھوں کا. یہ جملہ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے. اور پھر وہاں جو میں نے بچے، عورتیں، بزرگ، نوجوان، وہ بڑے بڑے جذبات میں تھے. بڑا اچھا شو تھا. پھر میں انتظار میں تھا. اب یقین جانیے، آپ نے پتہ نہیں کہاں تقریر سنی ہوگی، میں نے بڑی مشکلوں سے کوشش کی کہ علی امین گنڈا پور صاحب کیا کہہ رہے ہیں. سر وہ جو ہٹ شو تھا نا، کھڑکی توڑ والا، فلوپ کر دیا، تباہ و برباد کر دیا ایک وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے. میں نہیں سمجھ سکا کہ علی امین گنڈا پور کیا، مطلب کیا میسجنگ دینا چاہ رہے تھے، وہ کیا کرنا چاہ رہے تھے. اور پھر انہوں نے صحافت کی بھی، تمام صحافیوں کے ایک لائن میں کھڑا ہو کے رگڑ دیا کہ جی میں ان کے نظریات کو پریزنٹ. علی امین گنڈا پور صاحب، حضور، یہ بد نصیب جو بیٹھا ہوا ہے نا لفافہ، آپ کے بانی تحریک انصاف جب وزیر اعظم ہوئے تھے تو پہلا اینکر جس کو پل آؤٹ کیا تھا وہ میں تھا. سر مجھے حکم کیجئے کب میں پشاور قصہ خانی بازار میں بیٹھ کر لائیو ریکارڈنگ کروں. سر حکم وہ کیجئے. کہتا اٹھا لوں گا. اٹھا لیں، خدا کی قسم سے ٹائم آپ چوز کریں، وقت آپ بتائیں، میں حاضر ہوں گا. سر اٹھا لیجیے، مروا دیجیے. یہ کیا بات ہوئی؟ آپ کو اصل بات یہ ہے کے لیے کہ جو آپ اس نے کو استعمال کیا ہے، دودھ پینے والے مجنون ملے ہیں. آپ کو 5 جنہوں نے دشمن کے بچوں کو پڑھانا تھا، 5th جنریشن کے ٹرین شدہ لوگ آپ کو دیے گئے تھے پیراشوٹر کے ذریعے اتروانے کے لیے. بھائی صاحب آپ لوگوں کو صحافی نہیں ملے. میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. اور برا بھلا کہنا میں ہوں نا، کہیں لفافہ کہیں میرے جیسے افراد کو، ادنان کو یہ کہیں، میرے تو ویسے بھی ٹوکری بھی ہے، بلکہ اضافہ بھی کریں، آذربائیجان سے آئی تھی. لیکن سر خواتین خدا کے لیے، مطلب کیا جملہ ہے. آپ ہمیں نظریات سکھاتے ہیں یار. مجھے پتا ہے کہ آپ کس کی منتیں کر کے وزیر اعلیٰ بنے، اور مجھے یہ نہیں پتا کہ کس کی منتیں کر کے آپ کس کو کہاں ملتے ہیں. اور آپ ہمیں نظریات سکھاتے اس ہیں. طرح مت کریں. وہ آپ پولیٹیکل ورکر ہیں، کچھ شرم کیجئے، کوئی حیا کیجئے. یہ شور آفاق جملہ ہے خواجہ آصف صاحب کا جو آپ پہ فٹ بیٹھتا ہے. کچھ شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، اور کچھ سیاسی ورکر کا نظریہ ہوتا ہے. دوسری آپ بات مجھے یہ نظریات ہے سکھا رہے ہیں کہ آپ پہلے سیاسی نظریات سیکھیے یار. آپ خواتین کی تذلیل کرتے ہیں. وی شوڈ اپریشیٹ. آئی ایم پراؤڈ آف مائی کولیگز جو اس فیلڈ میں. دوستو کتنا مشکل کام ہے رپورٹنگ کرنا. یہ لڑکیاں، یہ عورتیں، یہ رپورٹنگ کرتی ہیں کھڑے ہو کے. جب ہماری بچیاں ہمیں ان پر پراؤڈ فیل کرنے کی بجائے آپ نے اپنی طبلہ فیصلہ شروع کر دی. ہمارے بزرگ جو ہیں، آئیے رحمان، نثار عثمانی صاحب، ڈانٹ حسین حقانی صاحب، لے کر جاؤ اس بچی کو، لے کر جاؤ. وہ ہم سے زیادہ اسٹرگل وہ کرتی یار ہیں. ہم لوگ ہم سے زیادہ رپورٹنگ محنت بھول کرتے کے، ہم یہ کر کے ان کو. ماریانا بابر یار کون سا جلسہ ہے جو اس نے بڑا پنڈی میں مشکل نہیں ہے ان کیا. کے لیے کام کرنا. ان کا خواتین کے مطلب لیے آپ کرنا یہ ایک جملے احترام بولیں گے ہوتا ہے. اچھا دوسری جو اور سب سے بڑی بات ہے، رونق دیکھیں، فرونیت دیکھیں. علی امین گنڈا پور صاحب جس نے آپ کو وزارت اعلیٰ دلوائی ہے نا، میں بھرم رکھ رہا ہوں آپ کا. آپ فرونیت چیک کیجیے علی امین گنڈا پور صاحب کی. جی ابھی تک اس واقعے کو 22 گھنٹے ہو گئے، انہوں نے معذرت کا نہیں مانگیں گے. یہ بھائی تو کو ان کے کہا، کلچر میں وہ نہیں ہے. فیصل ارے امین نے کیا، جو بھی کرے گا، سنو میری بات، ایک پہلے میری بات پی ٹی آئی نے کہا جی ہم معذرت کرتے ہیں. بھائی علی امین گنڈا پور صاحب خود کیوں نہیں معذرت کرنا چاہتے؟ مجھے ایک
ये पाकिस्तानी होते हुए, जनाब मैं लाहौर में पैदा हुआ हूँ, मेरा बाप लाहौर में पैदा हुआ है, मेरी माँ लाहौर में पैदा हुई है, मेरी नानी नाना लाहौर में पैदा हुआ है, उनकी कब्रें वही हैं। आई एम नॉट अशेम्ड ऑफ इट। लेकिन मेरे करीब तरीन दोस्त जो हैं, और आई एम प्राउड ऑफ इट, या वो यानी पख्तूनख्वा से हैं, सिंध से हैं, बलूचिस्तान से हैं, और आप जानते हो इसको। हाँ, I know. दूसरी तरफ भी आजकल हमारे यहाँ कुछ पंजाब से लोगों को जरूरत से ज्यादा ही मोहब्बत हो रही है, वो पंजाब के चैंपियन भी बन रहे हैं। जरा पार तो करके दिखाओ। हाँ, और लाहौर बनाया किन्ने में, जरा आजकल का 12 दरवाजे था, महमूद गजनवी, उनके लगाए गवर्नर की कब्र कहाँ है, पूछो किसी से। रंगमहल लाहौर किथे, रंगमहल लाहौर। और जिनको आप अंदरूनी शहर कहते हैं सर, वहां पे कूचों का नाम क्या है बजाय गली के? कूचा चाबक सवारा इटसेल्फ क्या कह रहा है, ये तो ये उसका- कहाँ से आए हैं? हाँ, हाँ, कूचा तीर अंदाजा वगैरह वगैरह वगैरह। ओ भाई, ये किस चक्कर में पड़ गए आप? और ये साहब जो कह रहे हैं कि 15 जो तासुर जो दे रहे हैं बड़ी, और दोनों तरफ से सर साहब, सॉरी यार मैंने ये कहा है ना कि जो पंजाब के मामे बन रहे हैं, और क्या कहूँ, दोनों तरफ नहीं, और मैं क्या कहूँ, और दोनों तरफ, यही तो रो रहा हूँ। उधर से वहां से भी। ओ यार, और मैं क्या दीवार से नहीं, टक्कर मैं मार वही के बात आपको करूं नोट्स कर रहा हूं यार। कि दोनों तरफ से मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ कि ये साहब अली अमीन गंडापुर ये ऐसे प्रिटेंड कर रहे हैं कि जैसे पंजाब में सारे लोग मुर्दा हो चुके। और यार आलिया हमजा ने जिस तरह मुकाबला किया, मैं तो कोई तहरीक इंसाफ का हामी नहीं हूं, तो मैं याद है जब हम लाहौर की गलियों में घूम रहे थे, किस तरह उन्होंने आलिया हमजा का नाम लिया लाहौर के लोगों ने, याद है या नहीं? अंदरून में कैंसर सर्वाइवर डॉक्टर यास्मीन राशिद डट के खड़ी हैं। सनम जावेद भी एक लड़की है। उसके अलावा मियां अजहर एक बड़ा वहां पे बावकार नाम है यार, उनका बेटा हमाद अजहर, जो भी मेरे सियासी इख्तलाफात है, मैं आज भी उनको अप्रूव नहीं करूंगा जो उनकी पॉलिटिक्स है। कितने शफकत महमूद को क्यों छोड़ना पड़ा? हमाद हमारे- हमाद अच्छा, अजहर ये बेचारा देखो, मैं- बच्चों से मिलने से गया सर। लाहौर के हवाले से बात कर रहा हूँ, हमारे बहुत सारे साउथ में ऐसे लोग जो यकीनन शॉर्ट विनर थे, उनके लिए केक वॉक थी इलेक्शन जीतना, उन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ा। इतना ज्यादा जबरो सितम हुआ है। मुसरत चीमा, जमशेद चीमा, और वो मलिका बुखारी, कितने नाम गिनवाए मैं हैं। अर्ज ये करना चाह रहा हूँ, उसके बावजूद अब ये तासुर ये दे रहे हैं कि जैसे पंजाब में जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो तो किसी जोगे नहीं रहे। अब ये कि जैसे शाह वलीउल्लाह ने कहा जाता है खत लिख के, तो बाबा अहमद शाह अब्दाली को बुलाया था कि आइए हमें मराठों से आजाद करवाएं। ये जैसे आपको किसी ने खत लिख दिया या- और आप आएंगे माशाल्लाह, और 15 दिनों के अंदर अंदर अली अमीन गंडापुर साहब, 2 हफ्ते सर। मैं 2 हफ्ते ना जी, तो मैं आपको बतौर सहाफी बता रहा हूँ कि आपका लीडर रहा नहीं हो रहा। नहीं, आइए आइए फिर। पूरा जुमला उन्होंने, मैं खुद रिहा। तो आए ना करें। आपने क्यों ये वर्ज कर लिया है यार? चीफ मिनिस्टर होते हुए मशीनरियां क्रेनें उठवा जाती, वो तो मैं आपको बताता हूँ। आप तो फिर धान पान के बहुत तकड़े हैं। परवेज खटक तो बेचारे वो यूं के वो हमारे यहाँ वो यानी कि वो क्या ना तीला पुलवान टाइप, वो जब होते हैं खुदा के लिए इसको ना बनाइए। देखिए ब्रेक कर। नहीं यार, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये एक बड़ी खौफनाक गलती कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ का वोटर बहुत अरसे बाद हमारे मुल्क में एक ऐसी सियासी जमात आई है जिसके चारों सूबों में, पहले होता था ना चारों सूबों की जंजीर, बेनजीर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को क्या वो कराची नहीं उतर सकती थी 86 में? उतर सकती थी। तवील जतलावतनी के बाद कहाँ उतरी है? लाहौर। सिंधी वजीर आजम की बेटी खुद भी सिंधी और पंजाब के नहीं, पंजाब, लाहौर उतर, ठीक है नहीं, बड़े और अरसे मान बाद रखा आपको लाहौर लगता है के- कि वो चारों सूबों की जंजीर वाला इंप्रेशन अब आ रहा बहरहाल इस वक्त आप पसंद करो ना करो, तहरीक इंसाफ के चारों सूबों में है। नुमाइंदगी है। आप उनको ये साबित करना चाह रहे हैं कि क्या वो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की जमात है, वहां तक रिड्यूस करना चाह रहे हैं? ये एक एजेंडे पे है सर। नहीं, यही एजेंडा है। क्या बात कर रहे हो? ये जहां से नोट लेते हैं